انڈیا میں کرونا وائرس سے لاک ڈاؤن، سردار پولیس افسر کے مخصوص انداز میں دلچسپ اعلانات۔ جو مرد فارغ ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم سے آرام نہیں ہوتا، ہم فارغ نہیں رہ سکتے۔ میں اپنی بہنوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ان سے گھروں میں کام کرواؤں، گھر کی صفائیاں کرواؤ اور پوچھے لگواؤ۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی پولیس کے سکھ اے ایس آئی سردار پون کمار کی جانب سے کرونا وائرس کے تحت لاک ڈاؤن میں دلچسپ اعلانات کیے جا رہے ہیں، جس میں انہوں نے اپنی بھارتی بہنوں سے درخواست کی ہے کہ وہ 21 دن لاک ڈاؤن کے دوران گھروں میں بیٹھے فارغ مردوں کو کام کاج کرنے پر مامور کریں۔ انہوں نے کیا کہا، آپ بھی اس ویڈیو میں دیکھیں۔ کیا سکتے، میں بہنوں نے محنتی کرنا چاہتا، کام لاؤ، انہوں گھر دیا صفائیاں کراؤ، چھتا صاف کراؤ، ریلنگ صاف کراؤ، بانڈے دو، کپڑے دو، نہ تو گھر کی صفائی ہوئے گی، نہ کرونا وائرس کی صفائی ہوئے گی، نہ صفائی ہوئے گی۔ نمبر